کبھی فرماتے تھے ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا اب تو خلوت ہو گئی. کبھی فرماتے تھے ذکر میں اشعار پڑھتے تھے، یار رہے یارب تو میرا اور میں تیرا یار رہوں، مجھ کو فقط تجھ سے ہو محبت، خلق سے میں بیزار رہوں، ہر دم ذکر و فکر میں تیرے مست رہوں سرشار رہوں، ہوش رہے مجھ کو نہ کسی کا تیرا مگر ہوشیار رہوں، اب تو رہے بس تادم آخر ورد زبان اے میرے الہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ.